ہوا مگر تیرے محبوب نے تو فرما دیا ہے ہند سے وفا کی خوشبو آتی ہے۔ تو اے مولا ہم وفادار ہیں مگر ہم گناہگار ہیں تو کیا ہوا؟ اے مولا وفادار تو ہے نا، ہمیں پھر سے عروج عطا فرما۔ اے مولا پھر سے ہمیں عروج عطا فرما، پھر سے ہمیں تخت و تاج عطا فرما، پھر سے ہمیں اقتدار عطا فرما۔ کیونکہ مولا مسلمانوں کے لیے اقتدار ضروری ہے، مسلمانوں کے لیے اقتدار ضروری ہے۔ اے مولا جو آج اقتدار پر بیٹھے ظالم لوگ ہم پر تشدد کا نشانہ بنا۔ وہ آپ کی جماعت کے صدر محترم جناب نقیب ملت بیرسٹر اسد الدین صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور ساتھ ساتھ ریاست تلنگانہ و حیدرآباد کے آپ تمام مسلمانوں کا بھی بے حد شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے صدر محترم کی بات پر لبے کہتے ہوئے کئی جگہ پر احتجاج کرتے گئے، اور آج اس نماز جمعہ کو ادا کرنے کے لیے شمش آباد کی طرف روانہ ہوئے تھے۔ چند وجوہات کی وجہ سے ان تمام نوجوان مسلمان اور مجلس کے تمام ذمہ دار کہیں پر روک دیا گیا، یہاں پر نہیں آ سکے، ان تمام کو بھی مبارکباد دیتا ہوں اور ان تمام کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اور ساتھ ساتھ جس مسجد کے ذمہ دار، کمیٹی کے ذمہ دار یا بانیے ذمہ دار جو طیب صاحب ہو، ایڈ صاحب ہو، اور ان تمام کو بھی مبارکباد دیتا ہوں، شکریہ ادا کرتا ہوں۔ انشاءاللہ اس مسجد دوبارہ یہاں پر ہی تعمیر ہوگی۔ میں ساتھ ساتھ شمش آباد کے جو ذمہ دار ہیں جو ان تمام کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، ان تمام کو بھی مبارکباد دیتا ہوں، اور شمش آباد کے نوجوان بزرگ حضرات، میری پتہ نشین، میری ماں اور میں نے ہر وقت یہاں پر اس مسجد کے لیے اللہ سے دعا مانگتے گئے اور ان تمام کی دعا قبول دی، ان تمام کو بھی مبارکباد دیتے ہوئے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ جو دیگر جماعت کے ذمہ دار ہیں ان تمام کو بھی مبارکباد دیتا ہوں، شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اور یہاں پر آئے ہوئے مجلس کے تمام ذمہ دار، راجندر نگر کے انچارج جناب مرزا رحمت بیگ صاحب اور دیگر میری جماعت کے کارپوریٹرز، ان تمام کو بھی مبارکباد دیتا ہوں، شکریہ ادا کرتا ہوں، شکریہ خدا کا۔ یا نبی سلام علیکا، یا رسول سلام علیکا، یا حبیب سلام علیکا، صلوات اللہ علیکا۔ سب یوں ہی گوائی عرب والے دہائی، آسیوں کی ہو رہائی۔ یا نبی سلام علیکا، یا رسول سلام علیکا، یا حبیب۔ آمین۔ اے باری تعالی ہم ہماری معین محلے کے اظہر الدین صاحب کی عمر میں دراز کیے، اے باری تعالی ہم نذیر الدین صاحب کی عمر، ہمارے فروز بھائی کی عمر میں دراز کیے عطا فرما، سید اطہر صاحب نوری کی عمر میں دراز کیے عطا فرما، ان کو صحت و تندرستی عطا فرما۔ اے باری تعالی ہماری دعاؤں کو آقائے دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے مقبول فرما۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، بفضل سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔ We'll be right back.